اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کرتا ہوں تمام دوست خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ اچھا جی، ایک ٹیکنیکل ایشو میرے خیال سے آ رہا ہے اٹلی میں اس ٹائم۔ وہ ایشو یہ ہے کہ جو ویب پتینتے بی ہے اور چی ہے، جو کہ آن لائن پلے سٹور سے جن کو ڈاؤن لوڈ کیا جاتا ہے، یہ جو ہے فنکشن نہیں کر رہی۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے اس کو جب آپ اوپن کرتے ہیں تو آپ کا موبائل کا جو ڈیٹا ہے وہ چلتا ہے، تو یہ اپلیکیشنز جو ہے چلتی ہیں دونوں، اور یہ ویب پتینتے بھی، یہ بھی ایک ہی ہے۔ جس طرح اس میں سبز میں تھا، اسی طرح یہ ریڈ میں بھی جو ہے ایک ہی چیز ہے، اسی طرح سکید ہے، اسی طرح جو ہے پیجز ہیں، سوال ہیں، ایک ہی پیٹرن ہے ان دونوں کا۔ ٹھیک ہے، ویب پتینتے بھی کا اور چیز جو ہے یہ پتینتے چی کا۔ ٹھیک ہے، یہ جو سبز والے ہیں ان کو جو ہے آپ کو جیسا کہ پتہ ہے کہ آن لائن جو ہے ڈاؤن لوڈ کر کے آن لائن ڈیٹا کے ساتھ چلایا جاتا ہے، اور جو یہ ریڈ والی ہے اس کو نیٹ ہمارے موبائل کا بند بھی ہو تو تب بھی ہم جو ہے یوز کر سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اب ٹیکنیکل ایشو یہ آ رہا ہے کہ یہ جو ہے جو سبز والی ہیں، ٹھیک ہے، سبز والی پورے اٹلی میں تقریباً نہیں چل رہی۔ ٹھیک ہے، ان کا کوئی ٹیکنیکل ایشو آیا ہوا ہے اس کے پلے اسٹور میں۔ اگر آپ ڈیلیٹ کرتے ہیں، دوبارہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو یہ نہیں چل رہی، اس طرح آتا ہے آپ کے سامنے۔ یہ دیکھیں جی، یہ کچھ بھی نہیں اوپن ہو رہا۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی آپ جو ہے چیپٹر لیں، کچھ بھی اوپن نہیں ہو رہا۔ اور اس کے علاوہ یہ میرے پاس آلریڈی جو ریڈ والی تھی، ٹھیک ہے، اس کو میں اوپن کرنے لگا ہوں، اس کے اوپر جو ہے تقریباً ہر چیز جو ہے شو ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں جی، آرگومنٹو آ گیا، کویز آ گئے، ٹھیک ہے، سارے تقریباً جو ہے، یعنی کہ ڈیٹا بھی میرے موبائل کا آف ہو تو یہ چل جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس میں بھی یہ ایشو آ رہا ہے کہ اس ٹائم یہ گوگل سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہو سکتی۔ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ پلے اسٹور میں یہ والی موجود نہیں ہے، پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہوگی۔ اور گوگل پہ جا کر میں نے اسٹوڈنٹس کو جو ہے سینڈ کرنے کی کوشش کیا کہ چلو میں لنک سینڈ کر دیتا ہوں، مگر گوگل پہ وہ لنک ہی نہیں اوپن ہو رہا۔ تو ابھی اس کا مین حل جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں آپ کے نزدیک جو ہے آس پاس کوئی آپ کا فرینڈ ہو، کوئی دوست ہو جس کے پاس یہ والی جو ہے اپلیکیشن موجود ہو۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو سب بھی تو چاہیے تو اس ریڈ والی اپلیکیشن آپ شیئر اٹ کے ذریعے اپنے موبائل میں اس کو ٹرانسفر کرے، اپنے موبائل میں ٹرانسفر کر کے آپ سیٹنگ کر کے، ٹھیک ہے، اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور باقی اس ٹائم یہ دونوں جو ہیں نہیں چل رہی۔ ٹھیک ہے، اور صبر ہی کر سکتا ہوں، میں یہی کہہ سکتا ہوں۔ پیچھے سے جیسے ٹیکنیکل ایشو ٹھیک ہوگا میں آپ کو بتا دوں گا۔ تو کافی جو ہے سرچ کرنے کے بعد میں اسی نتیجے کے اوپر پہنچا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔